Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. I hope you are enjoying good health with great spirit of Iman. I am going to discuss on the topic constitutional and political history of Pakistan. Actually, this is the topic or this is the title, the constitutional development of Pakistan. It was the after independence, and before independence, the constitutional development history for Pakistan or the for subcontinent. So yesterday we have discussed the objective resolution, and a student has asked a question. So I am going to discuss the objective resolution today in detail. This is also the part of your syllabus. The first significant step towards the framing of a constitution was taken by the Constituent Assembly in March 1949 when it passed a resolution on the aims and object of the constitution. सबसे इंतहाई नुमायाँ और इम्पोर्टेंट जो संग मेल था कॉन्स्टिट्यूशन बनाने से पहले या कॉन्स्टिट्यूशन के आगाज़ की जो इब्तदा थी, वो दर हकीकत एक ऐसी इब्तदा थी जिसे हम एक माइलस्टोन या जो एक फाउंडेशन करार देते हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का, और वो थी एडॉप्टेशन ऑफ द ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। मार्च 1949 में ये बात जो है वो इख्तियार की गई कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है उसको अडॉप्ट किया जाए। अच्छा, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन से पहले कोई ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं था कि जनाब ऐसा जो है होगा या वैसा होगा या इस तरह का कॉन्स्टिट्यूशन हम बनाएंगे या इस तरह का कॉन्स्टिट्यूशन होगा। लेकिन चूँकि मुसलमान ये बिलीव करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है इस कायनात का खालिक है, मालिक है, राज़िक है, रब है, रहीम है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस कायनात के खालिक, दैट इज़ द क्रिएटर, मालिक, दैट इज़ द ऑनर और यू कैन से द गॉड, राज़िक who fulfill the all requirements of the creature, Rab who support, and the Rahim, that means the forgiver, माफ़ी देने वाला। तो इंसान को जो अल्लाह तबारक व तआला ने अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, वो अशरफुल मखलूक़ात बनाने का कॉन्सेप्ट ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी तमाम ताकतें इंसान को डिलीवर की हैं, इंसान को मुंतकिल की हैं, और ये जो ताकत है, यही ताकत जो है इंसान को कभी अनल हक का नारा लगाने पर मजबूर करती है और कभी वक्त का फ़िरौन शद्दाद नमरूद बना देती है, और कभी जो है यही ताकत जो है इब्राहीम, आदम, ईसा, मूसा और मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बनाती है। यानी कि अल्लाह तबारक व तआला ने बनी नू इंसान को महज अपनी आइडेंटिफिकेशन के लिए जो है वो दुनिया में तख्लीक किया। तो मुसलमान जो हैं वो दुनिया में ये समझते हैं कि हम एक टेम्पररी टाइम के लिए आए हैं, यहाँ पर हमारे जो भी मामलात हैं, जो हमारे बेसिक बिलीव्स हैं, वो तमाम के तमाम जो है खुदा और एग्जिस्टेंस ऑफ खुदा पर हम जो है वो बिलीव करते हैं। तो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन बेसिकली एक खदो खाल था, एक स्ट्रक्चर था जो हमें इस चीज़ के लिए तैयार कर रहा था कि व्हाट इज एंड व्हाट विल बी द रोल इन फ्यूचर, यानी कि रियासत इस्लामिया, इसका क्या जो है वो एक रोल होगा और बहैसियत फ़र्द हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी। तो इसके लिए जो है टुवर्ड्स प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम 1400 साल से जो हमारा चार्टर्ड है, जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है मामला दिए हैं, जिसमें जो है ज़िंदगी के हर एस्पेक्ट को कवर किया है, तो वो बुनियादी तौर पर एक कॉन्सेप्ट है। तो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है वो बुनियादी तौर पर उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो थी वो ये थी
کہ جناب فیوچر کانسٹیٹیوشن جو ہے اس کی ڈیولپمنٹ، اس کا اسٹرکچر جو ہے اس میں ایک جو ہے ایلابریٹ کیا گیا کہ کس طریقے سے جو ہے فیوچر کانسٹیٹیوشن ہوگا. The first significant step towards the framing of a constitution was taken by the Constituent Assembly in March 1947. یہ وہ پہلا کام تھا جو قانون ساز اسمبلی نے جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن اڈاپٹ کرنے سے پہلے اختیار کیا، اور وہ تھا ایک ریزولوشن، ایک قرارداد، ایک بل جو ہے وہ پاس کیا گیا، ایک ریزولوشن پاس کی گئی جس میں جو ہے وہ آبجیکٹو ریزولوشن کا اس کو نام دیا گیا، جسے اردو میں ہم قرارداد مقاصد، آبجیکٹ ود سبجیکٹ جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو انٹائٹلمنٹ دی گئی. It laid the foundation of the Constitution and indicated the broad outlines of its structure. It was described as the most important occasion in the life of Pakistan, next in importance only to the achievement of independence. The resolution and the debate on it are of great interest because they bring out the political philosophy of the government of Pakistan and its principal critics. The resolution was moved by Liaquat Ali Khan, and the leading members of the cabinet and the opposition participated in debate. The text of the resolution as passed by the Constitution Assembly was: in the name of Allah, the Beneficent, the Merciful, whereas sovereignty over the entire universe belongs to God Almighty alone, and the authority which He has delegated to the state of Pakistan through its people for being exercised within the limits prescribed by Him is scared trust. حقیقی حاکمیت اللہ رب العزت کی ہے، اور وہ اکیلا تنہا پوری اس کائنات کا جو ہے تخلیق کرنے والا ہے، اور وہ خالق ہے. اور جو طاقت یا جو امانت اس نے ایز اے حکمران جو ہے وہ ہمیں ڈلیور کی ہے، اٹ از دا ٹائم بینگ، وہ جو ہے ٹیمپریری ہے، اینڈ وی مسٹ بی آنسریبل، اور ہم اس کے لیے یقیناً جواب دہ ہوں گے. ان دا بوتھ کیسز، ٹو دا پیپل اینڈ ٹو دا گاڈ. تو جو بھی طاقت یا جو بھی علم یا جو بھی قوت ہمیں دی جائے گی وہ در حقیقت خدا کی امانت سمجھتے ہوئے ہم استعمال کریں گے، اور وہ امانت جو ہے بنیادی طور پر ایک مقدس فریضہ ہے، یعنی کہ حکمرانی جو ہے وہ در حقیقت ایک مقدس فریضہ ہے، اور وہ خدا کے حکم اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے دین یا طریقے کے مطابق اختیار کی جائے گی. اب یہ جو ورڈز اس میں ہیں، یہ ورڈز اس کی انٹرپریٹیشن ہے. انٹرپریٹیشن سے یہی ہے کہ گاڈ از اونلی دا کریچر آف دس یونیورس. سیکنڈلی جو تھی دا Constituent Assembly representing the people of Pakistan resolved to frame a constitution for the sovereign independent state of Pakistan. اس آبجیکٹو ریزولوشن میں جو سیکنڈلی جو چیز بیان کی جا رہی تھی وہ یہ تھی کہ پاکستان کے لوگ ایک ایسا قانون، ایک ایسا آئین بنانا چاہتے ہیں جس کی بنیاد کو فریم کیا جائے، اس کی لیمٹس، اس کی جو ہے اس کا اسٹرکچر، اس کا جو ہے بیسک تھیم جو ہے وہ ڈسکس کی جائے. wherein the state shall exercise its power and authority through the chosen representatives of the people. ریاست اپنی تمام تر طاقت استعمال کرے گی ان افراد کے ذریعے جو افراد در حقیقت منتخب کیے جائیں گے، یا جو افراد منتخب ہوں گے یہاں کی عوام کے ذریعے. where in the principle of democracy، یہاں پر ریاست میں جو ہے وہ ایک ڈیموکریسی کو شامل کیا جائے گا. ٹائپ آف گورنمنٹ یہاں ہمیشہ جو ہے وہ ڈیموکریسی جو ہے اس کو رکھا جائے گا. فریڈم، آزادی، ایکوالٹی، برابری، ٹالرنس، برداشت، اینڈ سوشل جسٹس، اور سماجی انصاف، یا جو ہے دوسرے لفظوں میں مساوی انصاف، ایز اننسیٹڈ بائی اسلام شیل بی فلی observed.
جیسا کہ اسلامی تعلیمات میں بتایا گیا ہے اسے مکمل طور پر نافذ العمل کیا جائے گا. Wherein the Muslims shall be enabled to order their lives in the individual and collective spheres in accordance with the teaching and requirement of Islam as set out in the Holy Quran and the Sunnah, where the Muslims shall be enabled to order their lives in the individual. مسلمان جو ہیں وہ اپنی زندگی کو انفرادی طور پر اور اجتماعی طور پر زندگی کے دائرے میں وہ قرآن مجید کی تعلیمات کے مطابق ڈھالیں گے، حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ڈھالیں گے اور قرآن اور احادیث کے مطابق گزارنے کی کوشش کریں گے. Wherein equate provision shall be made for the minority. Objective resolution کی جو سب سے بنیادی خصوصیت ہے وہ یہ ہے کہ بالکل ایسی ہی پروویژن جو ہے وہ بنائی گئی جو اپنے وزن کے اعتبار سے بالکل برابر تھی اسلامک آئیڈیاز اور اسلامک تھاٹس کے، کہ مائنورٹی جو بھی اقلیت ہے فریلی ٹو پروفیس، وہ آزادی کے ساتھ، مکمل آزادی کے ساتھ اس بات کو قبول کریں گے اینڈ پریکٹس اور اس بات پر عمل کریں گے دیئر ریلیجنس، اپنی مذہبی تعلیمات اینڈ ڈیولپ دیئر کلچر، اور اپنے کلچر کو جو ہے وہ ڈیولپ کریں گے. یہ وہ بنیادی فرق تھا جو انڈیپینڈنس آف پاکستان سے پہلے بھی جو ہے وہ سب کانٹیننٹ میں اس کا تصور نہیں تھا، اور پھر انڈیپینڈنس کے بعد بھی اس کا تصور مکمل طور پر نہیں ہے. اور یہی وہ بنیادی بات تھی جس کی وجہ سے آبجیکٹو ریزولوشن میں یہ ایک بیسک تھیم پرووائڈ کی گئی کہ جس طرح مسلمان مکمل طور پر اپنی مذہبی آزادی، مذہبی رواداری، مذہبی سماجی ذمہ داری، مذہبی سماجی مصروفیات کو انجوائے کر سکتا ہے، بالکل ویسے ہی مائنورٹیز جو ہے وہ اس چیز کو جو ہے وہ انجوائے کر سکتی ہیں. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو اس میں بات بتائی گئی وہ یہ بتائی گئی wherein the territories now included in or in accession with Pakistan and such other territories as may hereafter be included in a seat of Pakistan shall form a federation where the units will be autonomous. یہاں یہ بتایا گیا کہ جو بھی علاقے جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ شامل ہوں گے یا جو بھی علاقے شامل ہیں وہ تمام کے تمام جو ہے ان چیزوں کو مکمل اختیار کے ساتھ جو ہے وہ کر سکتے ہیں فرام فیڈریشن. اور پاکستان جو ہے ایک فیڈریشن یونٹ بنایا جائے گا جہاں صوبوں کو مکمل خود مختیاری آٹونومس دیا جائے گا. Such boundaries and limitation on their powers and authority as may be prescribed. اور مکمل طور پر ان کی طاقت اور ان کی طاقت کا حصول اور اس کی ایکسرسائز کو جو ہے وہ بیان کیا جائے گا. Wherein shall be guaranteed fundamental rights. اس آبجیکٹو ریزولوشن میں یہ بھی ایک ڈائریکشن دی گئی کہ بیسک فنڈامنٹل رائٹس، آگے چل کے آپ کو پتہ چلے گا کہ اس کی کیا امپورٹنس ہے بینگ اے لائر اور بینگ اے سوشل جسٹس. تو یہ جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں انکلوڈنگ ایکویٹی آف ایکویلٹی آف اسٹیٹس، اسلام اس بات کو جو ہے ریجیکٹ کرتا ہے آپ کے اسٹیٹس کو، اگرچہ ہمارا سوشل نارم کلچر بڑی مضبوطی کے ساتھ اس چیز کو ڈیفینڈ کرتا ہے، لیکن اسلام اٹ سیلف جو ہے وہ اس چیز کو ڈینائل کرتا ہے. تو بنیادی طور پر یہاں پر ایکویلٹی آف اسٹیٹس، اپرچونٹی اینڈ بفور اینڈ opportunity and before law, social, economic and political justice and freedom of thought، آزادی اظہار. ٹھیک ہے جی، فریڈم آف تھاٹ، ذہنی جو ہے وہ آسودگی یا ذہنی سوچ کی مکمل آزادی. اکنامک اینڈ پولیٹیکل یہاں پر ہے ایکسپریشن، آزادی اظہار کا مکمل جو ہے وہ اختیار. بلیف، فیتھ، جو بنیادی آپ کے دین ہیں، جو بنیادی آپ کا مذہب ہے، جو مائنورٹیز کا ہے، جو مسلمز کا ہے، اس پر مکمل ان کا جو ہے وہ بلیف.
ورشپ اینڈ ایسوسیشن، عبادت اور آپ کی تعلق داری، سبجیکٹ ٹو لا اینڈ پبلک مورالٹی، اور یہ تمام جو آپ کے قوانین ہیں جو مذہبی ہیں جو سوشلی ہیں ان کے مطابق اور اخلاقیات کے عین مطابق. یعنی کہ آپ آبجیکٹو ریزولوشن کو جتنا امفیسائز کر کے پڑھنا چاہیں کہ واٹ از دا ایسنس آف پاکستان اور واٹ از دا بیسک تھیم آف پاکستان، تو وہاں آپ کو یہ بات پوری طور پر مکمل آیا ہوگی کہ یہاں یہ بات منوعن بتائی گئی ہے کہ کس طرح پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کو وہ ڈیولپ کیا جائے گا. ویئر ان دا انٹیگریٹی آف دا ٹیریٹریز، شہروں کے درمیان. اب یہاں انٹیگریٹی سے مراد یہ ہے کہ کمیونٹیز کے درمیان ہم آہنگی، لوگوں کے درمیان ہم آہنگی، اور پھر فیڈریشن کے درمیان، یعنی کہ پروونسز کا انٹریکشن ود دا فیڈرل اور فیڈرل کا انٹریکشن ود دا پروونسز، اس کے درمیان مکمل انٹیگریٹی جو ہے وہ پیدا کی جائے گی. It independence and all rights including the sovereign rights on land, sea and air shall be safeguarded. اور پھر اس کے بعد جو ہے زمینی طور پر، فضائی طور پر، زرعی زمینی طور پر، آبادی کے طور پر، یعنی کہ جو بھی پروونسز کے رائٹس ہیں ان کو مکمل طور پر جو ہے وہ اختیار کیا جائے گا، ان کو مکمل طور پر اڈاپٹ کیا جائے گا اور ان کو مکمل طور پر تسلیم کیا جائے گا. So the people of Pakistan may prosper and attain their rightful and honored place. صرف یہ کس لیے کیا جائے گا کہ پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ خوشحالی حاصل کر سکیں، اپنی زندگی کو حقیقی معنوں میں رائٹ فل اینڈ آنرڈ پلیس اور عزت اور وقار کی جگہ حاصل کر سکیں amongst the nation، دنیا کی قوموں کے درمیان، of the world and make their full contribution، اور دنیا میں اپنا مکمل کنٹریبیوشن شامل کر سکیں، اپنی خدمات کو جو ہے وہ شامل کر سکیں، اپنی سروسز کو پرووائڈ کر سکیں ٹورڈس انٹرنیشنل پیس اینڈ پروگریس، دنیا کی بین الاقوامی امن اور خوشحالی کی طرف، اینڈ ہیپینس آف ہیومینٹی، الٹیمیٹلی انسانیت کی بھلائی کی خاطر. لیاقت explained the concept and the spirit behind the resolution in his speech before the Constituent Assembly while introducing the resolution on 7th March 1949. Some important extract from his speech are: لیاقت علی خان نے بنیادی طور پر اپنی اسپیچ میں اس کو مکمل طور پر اس کی وضاحت جو ہے وہ پیش کی اور اس کے خد و خال اسٹرکچر اور آئیڈیاز کو، بلیفس کو جو ہے وہ شیئر کیا. We the people of Pakistan have the courage to believe firmly that all authority should be exercised in accordance with the standard laid down in Islam so that it may not be misused. ہم پاکستان کے لوگ اس بات کا مکمل یقین رکھتے ہیں اور اس پر مکمل بھروسہ رکھتے ہیں کہ جو بھی طاقت ہے، جو بھی قوت ہے، شل بی ایکسرسائز، اس کو مکمل اختیار کے ساتھ استعمال کیا جائے گا ان اکارڈنس ود دا اسٹینڈرڈ، اس معیار کے مطابق، اس اسٹینڈرڈ کے مطابق دیٹ لیڈ ڈاؤن اسلام، جو کہ بتائے گئے ہیں اسلام میں، سو that it may not be misused، تاکہ وہ غلط استعمال نہ ہو سکے. all authority is scared، جو بھی طاقت ہے یہ ایک امانت ہے، یہ ایک مقدس فریضہ ہے. scared trust entrusted to us by God، جو خدا کی طرف سے ہمیں تفویض کیا گیا ہے، ہمیں عطا کیا گیا ہے for the purpose of being exercised، اور اس کا خاص اور اہم مقصد صرف اور صرف انسانیت کی خدمت. so that it does not become an agency for tyranny، یعنی کہ یہ نہ بن سکے ذریعہ ظلم کا، on selfishness، اور خود غرضی کا، یعنی کہ کوئی بھی طاقت، کوئی بھی مفاد، کوئی بھی مقصد انسان اپنی ذاتی زندگی کے لیے خدا کے دیے گئے انعام و اکرام سے نہ اختیار کر لے. یعنی کہ خدا رب العزت نے جو ہمیں طاقت دی ہے، خدا رب العزت نے جو ہمیں عزت دی ہے، خدا رب العزت نے جو ہمیں عہدہ دیا ہے، اس کا الٹیمیٹلی مقصد یہ ہے کہ انتہائی ایمانداری کے ساتھ انسانیت کی خدمت.
اور میں یہ بات ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہمارے دین کا پورا نچوڑ ہے خیر الناس من ینفع الناس، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو لوگوں کی نفع رسانی کرے، جو انسانوں کی نفع رسانی کرے. یعنی کہ جو اسلام کی ایک تھیم ہے، اسلام کا جو ایک ایسنس ہے وہ یہ ہے کہ بنیادی طور پر جو بھی عبادات اللہ رب العزت کے ساتھ شامل حال ہیں وہ یقیناً قابل تعریف ہیں، وہ یقیناً قابل پوچھ گچھ ہیں، لیکن جو معاملات اللہ اور اللہ کے بندوں کے درمیان اور ہمارے درمیان ہیں اس کے معاملے میں ہمیں اللہ رب العزت سے ویسے ہی ڈرنا چاہیے کہ جیسے کہ اس میں ڈرنے کا حکم ہے. یعنی کہ ڈرنے سے مراد یہ کہ ہمیں اللہ سے محبت رکھتے ہوئے لوگوں کے ساتھ انسانیت اور انسانیت کی بھلا کرنی چاہیے. بہرحال I would however point out that this is not a resuscitation of the dead theory of divine right of kings or ruler, because in accordance with the spirit of Islam, the preamble fully recognizes that truth, that authority has been delegated to the people and to none else, and it is for the people to decide who will exercise their authority. میں یقیناً اس تصور کو ہرگز جو ہے وہ اہمیت نہیں دیتا کہ بادشاہت جو ہے وہ ایک طاقت کا نظام ہے، یا بادشاہت جو ہے وہ ایک حکمرانی کا شوق ہے، یا وہ حق حکمرانی ہے. لیکن اسلام اس کے اگینسٹ ہے. اسلام کہتا ہے کہ جو طاقت ہے، جو قوت ہے، جو بادشاہت ہے، یہ اللہ کی طرف سے ایک تحفہ ہے، اور اس تحفے کے اگینسٹ جو ہے وہ ایک رسپانسبلٹی ہے جس کو اسلام ڈیلیورنس کے طور پر جو ہے وہ تسلیم کرتا ہے. فار دا ریزن it has been made clear in the resolution that the state shall exercise all its power. یقیناً جو ہے وہ ریاست، اس ریزولوشن میں یہ بات بتائی گئی کہ ریاست تمام طاقت جو ہے وہ استعمال کرے گی تھرو دیئر چوزن ریپریزنٹیٹیوز آف دا پیپل، ان لوگوں کے ذریعے جنہیں لوگ منتخب کریں گے، جنہیں لوگ جو ہے وہ انتخاب کریں گے. دس از دا ویری ایسنس آف ڈیموکریسی، اور یہی حقیقی جمہوریت ہے. بیکاز of the people have been recognized as the recipients of all authority, and it is in the them that the power to will it has been wasted. This naturally eliminates any danger of the establishment of a theocracy. جب اگر ہم حقیقی طور پر پاور ڈلیور کرتے ہیں، ایکسرسائز کرتے ہیں لوگوں کی فلاح کے لیے، لوگوں کے بینیفٹس کے لیے، لوگوں کی ویلفیئر کے لیے، تو یہی حقیقت طور پر جو ہے ایسنس ہے ڈیموکریسی کا. اور اگر ہم یہ ساری چیزیں نہیں کرتے تو ریلیجیس اسپیکٹ کی بنیاد پر ہمیں یہ ڈر ہے کہ کہیں مذہبی جنونیت جو ہے وہ قائم و دائم نہ ہو جائے. یعنی کہ مذہب ہمیں جو بیسک ڈیفینیشن دیتا ہے، جو بیسک میسج دیتا ہے وہ یہ دیتا ہے ان دا میٹر آف پیپل وی ہیو ٹو فیئر فرام گاڈ. اے لوگوں کے معاملات میں خدا سے ڈرنا چاہیے. لیکن در حقیقت طاقت کا جو اپوزٹ سائڈ ہے وہی یہی ہے کہ طاقت کو انسان اپنی ذاتی خواہش کے لیے، طاقت کو، مرتبے کو، عہدے کو جو ہے وہ اپنی ذاتی خواہش کے لیے جو ہے استعمال کرے. جسے اگر ہم اپنے لیکچر سے ہٹ کر اگر بات کو ایویڈنس دیں تو منتصر حسین تارڑ، ون آف دا فور موسٹ اسکالر رائٹر، تو وہ یہ ایک ہمارے معاشرے کی بدقسمتی کو جو ہے وہ ریپرزینٹ کرتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں ہر وہ شخص جو ہے وہ فرعون ہے جو اپنے طاقت کا مظاہرہ ناحق کے خلاف کرتا ہے. یعنی کہ دیٹ یوز ہز پاور اگینسٹ اے رائٹیس پرسن. ٹھیک ہے جی. تو اسلام جو ہے اس طرح کی آئیڈیاز کو اور اس طرح کی تھیوری کو جو ہے وہ ریجیکٹ کرتا ہے، اور تھیوکریسی، مذہبی اسٹڈی یا جو ہے مذہبی جنونیت، اس کو بھی جو ہے وہ ریجیکٹ کرتا ہے. اگین جو ہے اب یہ ساری بات آپ سے ڈسکس کرنے کا یا اس لیکچر کو ڈسکس کرنے کا مقصد بنیادی طور پر یہ تھا کہ جناب والا آبجیکٹو ریزولوشن جو ہے وہ قرارداد مقاصد پاکستان ایک ایسا اسپیکٹ تھا جس میں تمام چیزیں جو ہیں وہ مکمل طور پر بیان کی گئی ہیں. اور ہم پھر جو ہے اس کو مزید ایک اس کا جو ہے وہ
चैप्टर है जिसको हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो यस्टरडे एक स्टूडेंट्स ने मुझसे पूछा था कि कांग्रेस के स्टूडेंट्स ने जो है वो क्यों, कांग्रेस के जो है रिप्रेजेंटेटिव्स ने जो है वो क्यों मुखालफत की, हालांकि वो जो है वो हिस्सा ही नहीं थे। तो आपकी वजाहत के लिए, आपकी नॉलेज के लिए, इंफॉर्मेशन के लिए है कि सबसे पहले तो आप माशाल्लाह जो है वो अपना नाम ज़रूर मेंशन किया करें और फिर क्वेश्चन पूछा किया करें। और मुझे बड़ी खुशी हुई कि आपने बड़ा एक डीपली छुपा हुआ सवाल उसमें से किया और वो सवाल भी इंटरेस्टिंग था। तो बेटा बात यह है कि जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ था तो ईस्ट पाकिस्तान, वेस्ट पाकिस्तान, ये दोनों पाकिस्तान के हिस्से थे, जो कि मौजूदा बांग्लादेश है, और वेस्ट पाकिस्तान जो है मौजूदा पाकिस्तान है, सिंध, बलूचिस्तान, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा। तो ये जो है बेसिकली जो इनिशियल जो 1947 में जो भी रिप्रेजेंटेटिव यहाँ पर थे, ये वही लोग थे जो कि मुख्तलिफ नुमाइंदा तंजीमों के जो है रिप्रेजेंटेटर थे। उसमें हमारे पास कांग्रेस भी जो है पार्टी शामिल थी, कांग्रेस के भी नुमाइंदे थे। फिर नॉन मुस्लिम्स माइनॉरिटीज़ भी थी, नॉन मुस्लिम माइनॉरिटीज़ के भी नुमाइंदे थे। तो इन नुमाइंदों ने जब ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन आई तो कांग्रेस के नुमाइंदों ने भी और ईस्ट बंगाल के नुमाइंदों ने भी, बंगाल के नुमाइंदों ने अपनी जो है वो रिजर्वेशन पेश की और इन लोगों ने जो है वो अपनी रिजर्वेशन पेश की, जिसमें जो है हमें अपना लियाकत अली ख़ान ने जब ये समअप किया, जब ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है वो इसको समअप किया और इसको इख्तियार करने गई, तो उन्होंने वन बाय वन अपने तमाम माइनॉरिटीज़ के जो भी रिजर्वेशंस थी उनको जो है वो बिल्कुल मुतमईन किया और उन्हें ये अश्योरेंस दी, उन्हें ये गारंटी दी कि जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में जो है आपको श्योरिटी, अश्योरिटी और गारंटीज, सेफ गार्ड्स प्रोवाइड कर सकते हैं हम, वो किसी दूसरे कानून में प्रोवाइड नहीं कर सकते। वो बुनियादी तौर पर हम आपको एक ऐसा फ्रेमवर्क देंगे जो आइंदा आने वालों को इस बात पर मजबूर करेंगे कि वो आपकी आइडेंटिटी को हमेशा हमेशा जो है वो उसको तशख़्ख़ुस दें, उसको जो है वो करें। तो हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशनल एंड पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान की ये किताब है, हामिद अली ख़ान की, इसके एडिशंस न्यू आते हैं। तो ये बुनियादी तौर पर ऑक्सफोर्ड की, इसमें डिटेल स्टडी है। इफ़ आई स्टूडेंट हु वांट्स टू नो the basic origin or the basic knowledge of the constitutional and political history of Pakistan, तो ये बुनियादी तौर पर एक ऐसी किताब है जिसमें आपको डिस्कस, डिटेल, डिबेट, डिस्कशन जो है वो मिलेगी। तो ये किताब भी जो है इसकी कॉस्ट अभी प्रेजेंटली तो पता नहीं क्या है, वैसे नॉर्मली ये 700-800 रुपये की किताब है, इजीली कराची और जो है वो हैदराबाद में अवेलेबल हो जाती है। उसके साथ साथ हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट इन पाकिस्तान, ये भी एक किताब है और ये जनाब क्या कहते हैं डॉक्टर फ़खरुल इस्लाम साहब हैं, जो कि पेशावर यूनिवर्सिटी में पाकिस्तान स्टडी सेंटर के जो है वो चेयरमैन हैं। तो उनकी भी माशाल्लाह एक किताब है। ये किताब जो है बेसिकली एक रेफरेंस बुक है, नॉट इन डिटेल, बट ये एक जो है आप जिसको कह लेंगे टेक्स्ट बुक, ये टेक्स्ट बुक है। और ये जो किताब है बुनियादी तौर पर एक रेफरेंस बुक है जो आपको एक आउटवर्डली जो है इंफॉर्मेशन आपको इजी वर्ड्स में जो है वो प्रोवाइड कर देगा। लेकिन ये जो किताब है ये बुनियादी तौर पर एक जो है सोर्स ऑफ नॉलेज, सोर्स ऑफ एजुकेशन फॉर द रेफरेंस आपके पास जो है वो होनी चाहिए। इसी तरीके से मंसूर ला बुक की भी एक किताब है जिसे हम जो है वो LLB 3 इयर्स में पढ़ाया करते थे, तो वहाँ पर भी है। उसकी लैंग्वेज, चूँकि आप फ्रेश स्टूडेंट्स हैं तो आपको उसकी लैंग्वेज में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। तो वो किताब है कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान। इसमें भी जो है वो मखसूस टॉपिक्स जो है वो डिस्कस किए गए हैं, वो टॉपिक्स बताए गए। तो बेटा उस किताब में जो कांग्रेस के नुमाइंदों ने जो मुखालफत की थी वो दर हकीकत हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली के नुमाइंदे थे। वो इंडियन नेशनल कांग्रेस, आपको पता है कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना भी उसका हिस्सा रहे हैं, बहुत सारे मुस्लिम लीडर्स जो है शुरू में उसका हिस्सा रहे हैं। तो वो जो है तमाम लोग अपने वक्त पर जो है अपनी रिप्रेजेंटेशन को, कभी मुस्लिम लीग, जब मुस्लिम लीग वजूद में आ गई तो फिर मुस्लिम लीग में आ गए, लेकिन इंडिपेंडेंस ऑफ पाकिस्तान के वक्त जो हमारे माइनॉरिटीज़ मेंबर थे या दूसरे जो लोग थे उनकी रिप्रेजेंटेशन जो है वो वहाँ पर मौजूद थी। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है वो बेसिकली आप ये ना समझें कि वो
कि इंडियन लोगों की रिप्रेजेंटेटर लीग थी, बल्कि वो कांग्रेस, वो लीग, वो यूनियन जो है दर हकीकत एट दैट टाइम वो जो है वो लीड कर रही थी सब कॉन्टिनेंट के पीपल को, जिसमें मेजॉरिटी हिंदूज की थी, फिर मुस्लिम्स की थी, फिर जब मुस्लिम्स की अपनी एक जमात बन गई तो फिर जो है वो हो गई। तो इसी तरीके से कांग्रेस का वजूद आज भी मौजूद है, और आज भी जो है सब कॉन्टिनेंट इंडिया में जो है बहुत सारे मुस्लिम्स जो है क्या कहते हैं वो नुमाइंदे हैं जो इंडियन कांग्रेस में आज भी हैं। तो ये थोड़ा सा जो है एक मिस्टेक या एक जहन में आपकी जो डाउट क्रिएट हुआ कि वो क्यों हमारी जो है प्रोविजंस को वो कर रही थी। तो इस्लामी तालीमात का डीपली जब आप स्टडीज़ करते हैं तो कुरान जो है इट इज़ नॉट फॉर द मुस्लिम्स, इट इज़ द रेफरेंस फॉर द हुदल लिल नास। ठीक है जी, हुदल लिल नास कि ये इंसानियत की फलाह और उसके लिए है। तो जब हम इनको रेफरेंस करके पढ़ते हैं तो बहुत सारी चीज़ें हमें फिर समझ में आती हैं। एंड वी हैव टू मेक अवर माइंड ब्याजलेस, हमें अपने जहन को ब्याजलेस करना है, हमें अपने माइंड को जो है ओपन माइंड बनाना है, हमें अपने माइंड को जस्ट लाइक अ पैराशूट वर्क करना है, ताकि हम जो है एज ए कंपेरेटिव रिलीजन स्टडी ऑफ रिलीजन जब करते हैं तो फिर हमें बहुत सारी चीज़ें मवाजने में मिलती हैं, फिर हमें ये समझ में आता है कि व्हाट इज़ द एसेंस ऑफ द टीचिंग ऑफ इस्लाम। तो आई थिंक आज की क्लास से इंशाल्लाह आपको यकीनन जो है वो आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा, और दूसरे स्टूडेंट्स भी व्हाट्सएप ग्रुप में जो है वो इस तरह के सवाल जो है वो कर सकते हैं और अपनी पार्टिसिपेशन को यकीनी बना सकते हैं। डे बाय डे इट विल बी द वेरी फ्रूटफुल फॉर यू। थैंक यू।